अस्सलामु अलैकुम फ्रेंड्स। अजीम मुस्लिम सिपा सालार हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पार्ट 4। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद इनके हवास और हौसले बिखर गए थे। इनकी सोचने समझने की सलाहियतें साथ छोड़ गई थीं। एक हशर का समा और अफरा तफरी का आलम था। इन नाजुक हालात ने मदीना की नौखेज इस्लामी सल्तनत को संगीन नौइयत के मसाइल से दो चार कर दिया था। ये मसाइब इस कदर गंभीर थे कि खुदा न खास्ता सल्तनत इस्लामिया का वजूद ही खतरे में नजर आने लगा था। अकाबरीन इस्लाम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद हालात की जिम्मेदारी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के कंधों पर डाल दी थी। अगरचा अपने प्यारे रफ़ीक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुदाई पर आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का दिल खून के आंसू रो रहा था, लेकिन हालात इस बात के मुतकाज़ी थे कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपने हौसले से काम लेते हुए मदीने की नौसाइदा इस्लामी रियासत को बचाएं। चूँकि इस वक्त एक तरफ तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुदाई के गम ने मुसलमानों को होशो हवास से बेगाना कर रखा था, तो दूसरी तरफ कुफ्फार और मुनाफिकीन ने इस मौका से फ़ायदा उठाकर इस्लाम और इस्लामी रियासत को मिटाने के नापाक इरादे बांध रखे थे। कई कबाइल जिनका ईमान अभी पुख्ता नहीं था या फिर इन्होंने दिल से इस्लाम कबूल नहीं किया था, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल की खबर सुनकर मुर्तद हो गए थे। मुतअद्दिद झूठे नबी बन बैठे थे। कोई ज़कात देने से इनकारी था तो कोई दीगर रुकने इस्लाम से फरार हासिल करना चाहता था। गर्ज हर तरफ अफरा तफरी का आलम था। ऐसे बदतरीन हालात में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने खुद को संभाला और बेमिसाल हिम्मत और हौसले से काम लेते हुए इस्लाम के खिलाफ उठ खड़े होने वाले इस तूफान के सामने डट गए। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इस्लाम दुश्मनों, फसादियों और नबूवत के झूठे दावेदारों से निमटने के लिए 11 लश्कर तश्कील दिए, जिनमें पहले लश्कर के सिपा सलार हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो थे। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने सबसे पहले तलहा बिन खुवैलिद की खबर लेने का फैसला किया। इस बेहुदा और कज़्ज़ाब शख्स ने नबूवत का झूठा दावा कर रखा था। फरेबकार और मकाराना बातें बनाने में माहिर शख्स था। इसने अपनी पुरफरेब और सहर अंगेज बातों से बहुत से लोगों के जहनों पर कब्जा कर लिया था। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इस फितना को जल्द अज जल्द ख़त्म करना चाहते थे। बस आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कूच पर कूच करते और हफ्तों का सफ़र दिनों में तय करते। बलाए नागहानी की तरह झूठों के सरदार तलहा बिन खुवैलिद के सर पर जा पहुँचे। हज़रत खालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की तलहा बिन खुवैलिद और इसके हवारियों के साथ कई लड़ाइयाँ हुई। ये बड़े डीठ लोग साबित हुए। इधर शिकस्त खाकर भागते, उधर फिर से जमा होकर मुकाबले पर आ जाते। आखिर शिकस्त पर शिकस्त से एक तरफ तो इनके हौसलों पर दरारें डलने लगी और दूसरी तरफ इनकी अफरादी कुव्वत कम होने लगी। सूरत हाल को देखते हुए तलहा बिन खुवैलिद ने अपनी सारी कुव्वत जमा करके हज़रत खालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से फैसला कुन लड़ाई का इरादा कर लिया। खुद हज़रत खालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी यही चाहते थे कि इस कज़्ज़ाब के सारे हवारी एक जगह जमा हों, तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इस फितने को हमेशा के लिए ख़त्म कर दें। आखिर वो वक्त भी आ गया जब हक़ व बातिल आमने सामने थे। फिर क्या था, अल्लाह की तलवार बिजली की तरह हरकत में आई और एक ही हमले में बेशुमार दुश्मन को खाको खून में लूटने लगे। हज़रत खालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की देखा देखी मुजाहिदीन भी अल्लाह का नाम लेकर दुश्मन पर टूट पड़े। इस्लामी लश्कर का ये हमला इस कदर शदीद और जानलेवा था कि तलहा बिन खुवैलिद और इसके हवारी जान बचाने के लिए भेड़ बकरियों की तरह इधर उधर भागने लगे, लेकिन इनके लिए आज किसी तरफ अमान ना थी। इनकी अक्सरियत मारी गई। तलहा बिन खुवैलिद खुद हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के हाथों जिल्लत अमेज शिकस्त खाकर जान बचाने के लिए शाम की तरफ भाग निकला।
ایک روایت کے مطابق بعد ازاں طلحہ بن خویلد توبہ کر کے سچے دل سے مسلمان ہو گیا تھا اور اس نے باقی زندگی مسلمان کی حیثیت سے گزاری اور اسی حالات میں دنیا سے رخصت ہو گیا۔ طلحہ بن خویلد سے نمٹنے کے بعد حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے مالک بن نویدہ کا رخ کیا۔ یہ شخص قبیلہ بنو تمیم کا سردار تھا اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد زکوٰۃ دینے سے منکر ہو گیا تھا اور مسلمان لشکر کے خلاف لڑنے پر آمادہ تھا۔ چنانچہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی سپہ سالاری میں مسلم مجاہدین نے مالک بن نبیرہ پر حملہ بول دیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے بزدلوں اور مرتدوں کا یہ ٹولہ میدان چھوڑ کر بھاگ نکلا۔ بھاگنے والوں میں اکثریت مجاہدین کے ہاتھوں ماری گئی۔ اس معرکہ میں مارے جانے والوں میں خود مالک بن نبیرہ بھی شامل تھا۔ اسلام کا ایک اور دشمن اپنے حواریوں سمیت حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھوں اپنے انجام کو پہنچا۔ اب حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے مسیلمہ کذاب کے ساتھ دو ہاتھ کرنے کا فیصلہ کیا۔ مسیلمہ کذاب انتہائی جھوٹا، مکار اور فریبی شخص تھا۔ اس بات فطرت کی فریب کاریوں کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ اس نے نہ صرف نبوت کا دعویٰ کر رکھا تھا بلکہ اس بیہودہ شخص نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یہ بہتان باندھ رکھا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے اپنا سانجی بنا رکھا تھا۔ اس نے اپنا ایک باقاعدہ لشکر تشکیل دے لیا جو نہ صرف تعداد کے لحاظ سے ایک بڑا لشکر تھا بلکہ جدید اور وافر جنگی سامان سے بھی لیس تھا۔ اصل میں اس بدذات کی سرکوبی کے لیے خلیفہ اول حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو مقرر کیا تھا اور ان کی مدد کے لیے حضرت شرجیل رضی اللہ تعالی عنہ کو روانہ کیا تھا۔ ساتھ ہی یہ ہدایت کی تھی کہ حضرت شرجیل رضی اللہ تعالی عنہ کے پہنچنے تک مسیلمہ کذاب کے ساتھ جنگ نہ چھیڑی جائے، لیکن حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جوش میں آ کر حضرت شرجیل کے آنے سے قبل ہی مسیلمہ کذاب کی فوج پر حملہ کر دیا۔ ایک تو حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس فوجیوں کی تعداد بہت کم تھی اور دوسرے وہ بہت زیادہ جنگی تجربہ کار بھی نہیں تھے، جس وجہ سے حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو مسیلمہ کذاب کے ہاتھوں شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ بالکل یہی غلطی حضرت شرجیل رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی دہرائی اور حضرت خالد رضی اللہ تعالی عنہ کے پہنچنے سے پہلے ہی دشمن سے جا ٹکرائے۔ اس لڑائی کا نتیجہ بھی شکست کی صورت میں ہوا۔ دو مسلمان سپہ سالاروں کو شکست دے کر ایک طرف تو مسیلمہ کذاب اور اس کے لشکریوں کے حوصلے بڑھ گئے تھے تو دوسری طرف اس نے یہ دلیل دینا شروع کر دی تھی کہ اگر وہ نعوذ باللہ برحق نبی نہ ہوتا تو حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت شرجیل رضی اللہ تعالی عنہ جیسے جلیل القدر اصحاب اس سے ہرگز شکست نہ کھاتے۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ سادہ لوح لوگ اس کذاب کے جانسے میں آسانی سے آنے لگے، جس کی بدولت اس کی فوجی اور سیاسی قوت بڑھنے لگی۔ اب اس کذاب کا فوری خاتمہ بہت ضروری ہو گیا تھا۔ ان حالات کا اندازہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی تھا، جنہیں اب خلیفہ اول کی طرف سے اس کذاب کے خاتمے کی ذمہ داری سونپی گئی تھی۔ اس لیے آپ برق رفتاری سے منزلوں پر منزلیں طے کرتے مسیلمہ کذاب کے سر پر آ پہنچے۔ اقربہ مقام پر دونوں کی فوجیں آمنے سامنے تھیں۔ جب مسیلمہ کذاب کو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے آنے کی خبر ہوئی تو 40,000 فوجیوں کے ساتھ میدان جنگ میں اترا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک اونچی جگہ پر اپنے لشکر کو روک لیا۔ یہاں سے آپ رضی اللہ تعالی عنہ ان پر اچھی طرح نظر رکھ سکتے تھے۔ مسیلمہ کذاب نے اپنے لشکر کو 3 حصوں میں تقسیم کر دیا۔ دائیں حصہ کی سپہ سالاری نہار الرجال کے سپرد کی، بائیں حصے کا سردار حکم بن طفیل کو مقرر کیا، جبکہ قلب کی قیادت خود سنبھالی اور جنگ کے لیے تیار ہو گیا۔ حضرت خالد رضی اللہ تعالی عنہ نے سب سے پہلے مسیلمہ کذاب اور اس کے پیروکاروں کو دین حق کی دعوت دی۔ جواب میں مسیلمہ کذاب نے مسلمانوں کو اپنے خود ساختہ دین کی طرف بلایا۔ پھر دونوں لشکر آمنے سامنے صف آرا ہو گئے۔
مسیلمہ کذاب ایک فریبی اور مکار شخص ہی نہ تھا بلکہ بطور جنگی ماہر کے اس نے بڑا نام پیدا کیا تھا۔ اس نے جنگ کی چال چلی تاکہ مجاہدین تھک جائیں اور ان پر دائیں اور بائیں جانب سے حملہ کر کے تہس نہس کر دیا جائے۔